أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على فاطمه وابيها وبعدها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما احاط به علمك السلام على المهدي الذي يملا الارض عدلا وقسطا كما ملئت ظلما وجورا برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والقرآن العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة اللہ العلی العظیم سب سے پہلے ایام سوگواری ایام ازاداری ایام فاطمیہ کے مناسبت سے شہادت سیدۃ النساء العالمین زوج علی دخت نبی مادر حسنین غریب بقی بی بی فاطمہ الزہرہ سلام اللہ علیہ کی مظلومانہ شہادت کے مناسبت سے آپ تمام ہدایت ٹی وی کے مخاطبین کو اور آپ تمام مومنیر اور مومنات کے جانب سے ازادار حقیقی جناب سیدہ فرزند فاطمہ یوسف زہرہ منجی عالم بشریت امام زمانہ اجل تعالی تعالیٰ فرجہ الشریف کے خدمت میں تمام آیات عظام فقہا زعماء علماء اور شی حیدر کرار اسپیشلی ایام فاطمیہ میں جو ازاداری انعقاد کر رہے ہیں تمام مومنین اور مومنات کے خدمت میں تسلیح درج کرنا چاہیں گے آپ کا اپنا پروگرام اسلام اور قرآن میں خواتین کا مقام اسی عنوان کے ساتھ آج کے اس پروگرام کو میں باقاعدگی سے آغاز کرنا چاہوں گی کہ سرنامہ کلام جس آیت کو ہم نے قرار دیا الحمدللہ نو پروگرامز میں ہم نے قرآن کی روشنی میں اور آیات کی روشنی میں اسلام نے جو مقام عورت کو دیا ہے اسلام نے جو عزت خواتین کو دی ہے اسلام نے جو فضیلت کا لبادہ رسول اکرم محسن اعظم عقل کل کے مبعوث ہونے کے بعد سنف نازک خواتین کو تقریم کے ساتھ پہنایا ہے اس عظیم عظمت کے بارے میں ہم نے آپ کو بتا دیا آج چھوکے ایام میں فاطمیہ ہیں میں چاہوں گی کچھ دیر کے لیے فرزند نبی زوج علی غریب بقی بی بی فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ کے حوالے سے کچھ دیر کے لیے ہم گفتگو کرے وہ فاطمہ جس کے شان میں سب سے پہلے پروردگار عالم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ان ناقوینہ کلکوسر کہ پروردگار نے پراؤٹلی محمد سے مخاطب ہو کر کہا یہ نہیں کہا ہم نے آپ کو بیٹی عطا کی یہ نہیں کہا ہم نے آپ کو صاحب اولاد بنا دئیے ایسا نہیں کہا کہ ہم نے آپ کو ابتریت سے نکال دئیے بلکہ پروردگار عالم نے نبی کے ہاں بیٹی ہونے پر خیر کثیر سے تعبیر فرمایا اور کہا کہ بے شک ہم نے آپ کو خیر کثیر سے نوازا اسلام میں عورت کے مقام کو اور عورت کی منزلت کو سمجھنے کے لیے ایک سورہ ایک اوثر کافی ہے اور اسپیشلی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میں نے شاید پہلے پچھلے پروگرامز میں بھی بتایا شق القمر ہونا تیل العرض ہونا یا ایک بے جان چیز کو خدا کی قدرت سے گویا فرمانا یا ایک بے سمر درخت کو اپنی جسٹ ایک نگاہ سے پرسمر بنا دینا یہ سب معجزات نبوی میں سے ہے لیکن سب سے بڑا معجزہ نبي أكرم محسن أعظم خاتم المرسلين رحمة للعالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم کا جس معجزے کو ہم معجزے کبیر جس معجزے کو ہم معجزے اعظم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ بدترین شرائط میں بہترین انسان کی تربیت کرنا بدترین شرائط میں عورت کو عزت دینا بدترین شرائط میں جس دور میں عورت کو شاید ایک بے جان چیز کی بھی اہمیت نہیں دی جاتی تھی جس دور میں لونڈیوں اور کنیزوں کی صورت میں عورتوں کو بھیجا جاتا تھا جس دور میں سورہ مبارک نحل میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ جب کسی باپ کو اس کے ہاں بیٹی ہونے کی خبر دی جاتی تھی وہ ہوا قضیم وہ شرمندہ ہوتا اس کے چہرے کا رنگ اتر جاتا اور وہ اس پستی اور اس حقارت سے بچنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو آمادہ ہوتا اس دور میں جنگ پہ جاتے ہوئے سب سے آخری فرد جس کی ملاقات کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے جاتے وہ آپ کی بیٹی ہوا کرتی تھی اور جب آپ واپس لوٹ کر آتے سب سے پہلی شخصیت جس کے دیدار کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھڑیاں دیکھ رہے ہوتے جس کو دیکھنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترس رہے ہوتے وہ جس کی شخصیت میں سب سے زیادہ آپ پہل کرتے اور اسی کے دیدار کو آپ تشریف لے جاتے وہ آپ کی بیٹی جناب سیدہ سلام اللہ علیہہ تھی اور بہت عجیب تعظیم یہ تو ہم نے دنیا میں دیکھا ہے کہ باپ کے نظروں کے سامنے جب بیٹی آ جاتی ہے چاہے شادی سے پہلے ہو چاہے شادی کے بعد ہو چاہے بچپن میں ہو یہ کوئی ایک معمولی سی بات ہے کہ باپ کے نظروں کے سامنے جب جب اولاد آ جائے اسپیشلی جب بیٹیاں آ جایا کرے تو باپ محبت سے شفقت سے ہاتھ اس کے سر پر پھیرا کرتے ہیں باپ بیٹی کو سینے سے لگایا کرتے ہیں باپ بیٹی کے پیشانی کا بوسہ لیا کرتے ہیں اور اگر کسی باپ کو بے لوس محبت ہو اپنی بیٹی سے تو بیٹی کی آمد کو دیکھ کر وہ شاید بیٹی کے تعظیم میں اٹھ کھڑے ہو جائے مگر واحد ایک ایسا باب ہے جو معمولی نہیں ہے جو رحمت للعالمین ہے جو محسن اعظم ہے جو اقل کل ہے جو رحمت للعالمین ہے جو خاتم النبیین ہے وہ نبی تمام تر مصروفیات کے باوجود پوری کائنات میں ان سے برتر ان سے اعلی کسی کا مقام نہیں تھا لیکن اہل سنت کی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے سیاح ستہ میں یہ روایت موجود ہے مختلف معتبر کتب کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ جب بھی بی بی فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کو آتی تو روایت میں ہے قاما علیہا ایسا نہیں ہے کہ ان کے لیے آپ کھڑے ہوا کرتے تھے بلکہ آپ کھڑے ہو جاتے اور ان کی محبت میں ان کی تعظیم میں کھڑے ہونے پہ کبھی نبی خدا نے اکتفا نہیں کیا بلکہ آپ کھڑے ہو کر ان کی جانب چلے جاتے دنیا کو یہ بتلانے کے لیے کہ دیکھو اسلام میں دیکھو اسلام کے بانی نبی خدا کی نظر میں دیکھو ایک باپ کی نظر میں بیٹی کی عزت کس قدر زیادہ ہے کہ جب جب یہ بیٹی باپ سے ملنے کو آتی ہے باپ اٹھنے پہ اکتفا نہیں کرتے بلکہ باپ اٹھ کر اس کی جانب چلے جاتے ہیں اور اس شوق اور اشتیاق کو دنیا کے سامنے آپ کھل کر اعلان کرتے ہیں کہ نبی تعظیم میں لوگوں کے لیے اٹھ کھڑے ہو سکتے ہیں لیکن بیٹی کی آمد پر اٹھنے پہ نبی نے کبھی اتفاق نہیں کیا بلکہ آپ اٹھ کر بیٹی کے جانب شوق اور ایک خاص جذبہ اور اشتیاق کے ساتھ قدم اٹھاتے از یہ کہ بیٹی آپ کے قریب آ جائے الحمدللہ رب العالمین میں تمام بیٹیوں سے تمام جوان بچیوں سے تمام ماؤں سے مخاطب ہوں پراؤڈلی دنیا کو بتائیے گا کہ ہم سب مسلمان ہیں اسپیشلی ہم شعیان حیدر کرار ہیں سپیشلی اسپیشلی ہم فاطمی ہیں ہم زینبی ہیں ہم نے کردار سے ہم نے رفتار سے ہم نے اخلاق سے دنیا کو بتلانا ہے کہ ہم اخلاق کے ذریعے کردار کے ذریعے اپنے علم اور عمل کے ذریعے ہر میدان میں اپنے لیمٹ کو جانتے ہوئے آگے بڑھ کر لیکن اپنے اقدار کی اس طرح حفاظت کریں گے کہ ہر دیکھنے والے ہماری تعظیم میں سر جھکانے کو آمادہ ہو جائے یہ ہے وہ مقام جو اسلام نے خواتین کو دیا ہے اسلام کے بانی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ما اکرم النساء اللہ کریم وما ماں الا اللہ نعیم عورت کی عزت نہیں کرتا عورت کی تکریم نہیں کرتا عورت کی قدر اور منزلت کو سمجھ ہی نہیں پائے گا مگر وہ شخص جو خود زی شعور ہونے کے ساتھ ساتھ ما اکرم النساء اللہ کریم جو خود کریم ہو جو خود صاحب عزد ہو جو خود صاحب فضائل ہو جو خود اپنی قدر و منزلت کو جانتا ہو تو وہ عورت کی قدر و منزلت کو جان سکتا ہے وما اہنہ عورت کی احانت کوئی نہیں کرتا عورت کو پستی کے نگاہ سے کوئی دیکھنے کو آمادہ نہیں ہوگا عورت کو ذلیل اور خار کوئی شخص نہیں کرے گا الا نعیم مگر وہ شخص جو عورت کو ذلیل کرنے سے پہلے خود ذلیل واقع ہو چکا ہوگا خدا کے بارگاہ میں یہ ہے وہ مقام وہ عزت وہ نگاہ خداوندی جو عورت ذات کے لیے مختص ہے وہ عزت جس میں مرد اور عورت میں کوئی تفریق کوئی فرق ہمیں دکھائی نہیں دیتا سرور کائنات کی نظر میں میں نے بتایا کہ رسول خدا نے فرمایا عورت نازک ضرور ہے لیکن عورت ضعیف اور کمزور ہرگس نہیں ہے یہ اسلام کا نظریہ ہے عورت کے بارے میں اور نبی خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عورت کے دامن میں عورت کے آغوش میں اگر صحیح اولاد صالح کی تربیت ہو گویا اس عورت نے ستر جنگوں میں میرے ہمراہ نہ صرف جنگ لڑنے کے ثواب کو کمایا ہے بلکہ میرے ہمراہ جنگ لڑتے لڑتے جام شہادت کو نوش کرنے کا ثواب میرے ہی ضمانت میں پروردگار عالم اس عورت کو عطا فرما دے گا جی ہاں میرا آپ کا تعلق اس دین اسلام سے ہے ہم آئے دن اس قرآن کریم کو کھول کر پڑھتے ہیں ہم اس گنبت خزرہ کے سامنے جھکتے ہیں ہم اس علی کے روزے کے سامنے جھکتے ہیں ہم ان طاہرین علیہ السلام کے فالورز میں سے ہے ہم ان کو تقلید کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں عزت دی جنہوں نے ہمیں شرف سے بخش نوازا جنہوں نے ہمیں ہماری قدر اور منزلت سے آگاہ فرما دیئے اس قدر زیادہ کہ مولا الموحدین امام المتقین امیر بیان علی اپنے ابی طالب اسد اللہ الغالب علیہ السلام نے فرمایا ان کے بعد آپ کے فرزنٹ وہ ہستی جنہوں نے دنیا میں یونیورسٹی کی بنیاد رکھی وہ ہستی جنہوں نے بہت سارے بے شمار علوم کے دروازے کو محسن کائنات اور محسن بنی نوع آدم بنتے ہوئے بشریت کے لیے مختلف علوم کے دروازے کھول دیے آپ کے جد کے ساتھ ساتھ آب ہی کے فرزند امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کانت مفروض مفروز اللہ اکبر ایام ایام فاطمیہ ہے ایک عورت کی مقام اسپیشلی وہ عزت وہ مقام وہ فضیلت جو پروردگار عالم کی نظر میں سید و سردار اہل نساء العالمین جس بی بی کو کہا گیا ہے جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ کے لیے ہیں آپ دیکھیے گا کانت مفروض مفروز یعنی جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ کی اطاعت کو واجب قرار دیا من خلق اللہ پروردگار عالم کی مخلوقات میں سے یہ نہیں کہا انسانوں کے لیے ایک عورت کی اطاعت واجب ہے یہ نہیں کہا آخری زمانے کے لوگوں کے لیے فرض ہے کہ وہ جناب فاطمہ الزہرہ جو ایک عورت ہے جو ایک مشعل راہ ہے جس کی پیدائش پہ عورت کو شناخت ملی جس کے دنیا میں قدم رکھنے سے عورت کو عزت ملی جسے پروردگار عالم نے خیر کثیر کا تعبیر فرمایا اس عورت اس خاتون اول کی شان میں پروردگار عالم نے یوں فرمایا کہ اطاعت فاطمت سلام اللہ علیہ واجب ہے کانت مفروض مفروز فرض عربی زبان میں واجب کو کہا جاتا ہے واجب ہے من خلق اللہ پروردگار عالم کے ان مخلوقات پر من من ہیں جب آپ نے کسی چیز کو تفسیر کرنی ہو جب آپ نے کسی چیز کو مفصل طریقے سے ایک ایک کر کے بیان کرنا ہو تب عربی زبان میں من کو استعمال کیا جاتا ہے جسے من بیانیاں کہا جاتا ہے تو اس بابرکت پر نور حدیث میں آپ کے فرزند اور اسی طرح مولا کائنات فرما رہے ہیں من الانسی تمام انسانوں پر یعنی بشمول انبیاء بشمول اولیاء بشمول معصومین بشمول اقربا بشمول سادات بشمول غیر سادات بشمول مسلم اور بشمول نان مسلمس جتنی بھی انسان ہیں من الانسی تمام انسانوں کے لیے واجب ہے کہ وہ جناب سیدہ فاطمہ الزہرہ سلام اللہ علیہ کی اطاعت کرے کس کس چیز میں عبادت میں زہد میں ایون سیاست میں کردار میں رفتار میں گفتار میں تربیت کے حوالے سے حقوق اللہ کے حوالے سے حقوق الناس کے حوالے سے انفرادی زندگی میں اجتماعی زندگی میں سیاسی زندگی میں تمام پہلوں میں اگر ایک کامل انسان کا متی آپ بن کر اپنے آپ کو ایک کامل انسان بنانا چاہو گے تو جائیے جناب فاطمۃ الزہرہ السلام اللہ علیہا کی اطاعت کرے اس بی بی کو سمجھو اس بی بی کی شخصیت کو پرکھو اس بی بی کے بارے میں مزید مطالعہ کرو اس بی بی کی شخصیت کے بارے میں مزید ریسرچ کرو اور اس کے بعد اس ہستی کو جس ہستی کے شان میں یوسف زہرہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرج الشریف نے فرمایا کہ ان لی فی ابنت رسول اللہ حسنہ کہ بہترین اسوہ حسنہ خدا نے تو قرآن میں کہا لقت كَانَ لَكُمْ فِي رسول اللہ عُسْوَةٌ الحسنا تمہارے لیے اسو حسنا تمہارے لیے پرفیکٹ آئیڈیل اگر خدا کے زبان سے سننا چاہو گے جس کا انٹروڈیوس خدا کر رہا ہے اسے اگر فالو کرنا چاہو گے جسے خدا راضی ہوگا وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اسی جملے کو امام زمانہ جو ایک انسان کامل ہے جو حجد ہے تمام عالمیان پر وہ ہستی فرما رہی ہے کہ انلی فی ابنتی رسول اللہ عسوۃ حسنہ میرے لیے اسوہ حسنہ رسول کی بیٹی ہے میرے لیے ایک پرفیکٹ آئیڈیل ہر حوالے سے امام زمانہ کے لیے جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ ہے نبی کی بیٹی ہونے سے پہلے علی کی زوجہ ہونے سے پہلے حسنین کی مادر ہونے سے پہلے مصحف فاطمہ کو لکھنے سے پہلے خیر کثیر بننے سے پہلے اس بات کو یاد رکھیے گا فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہا ایک خاتون ہے اور خاتون کو قرآن نے خاتون کو اسلام نے خاتون کو نبی خدا نے خاتون کو ولی خدا نے وہ مقام دیا ہے کہ ایز اے آئیڈیل ایز اے عسوئے اگر کسی کو اپنایا جا سکتا ہے تو وہ ہے ذات والائے نورانی فاطمۃ الزہراء السلام اللہ علیہ کانت لہا مفروض الطاعة واجب ہے اطاعت فاطمہ الزہرہ من خلق اللہ پروردگار عالم کی مخلوقات میں سب سے پہلے من الانسی تمام انسانوں پر واجب ہے اس کے بعد آپ فرما رہے ہیں والجنی اون تمام جنات پر بھی تمام نو جنات پر بھی واجب ہے جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی اطاعت کرنا وطیری اللہ اکبر سبحان اللہ تمام پرندوں پر واجب ہے کہ اڑان لینے سے پہلے پرواز کرنے سے پہلے جناب فاطمہ الزہرا کی اطاعت کرے وحشی تمام حیوانات پر ول تمام انبیاء پر واجب ہے کہ وہ فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہا کی اطاعت کرے والملائکہ وہ ملائکہ جو سجود پروردگار عالم جو سجود خدا کے لیے جو مسجود الہی کا مستاق ہے ان پر بھی فرض ہے کہ وہ فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ کی اطاعت کرے ما تکاملت النبوہ الا اقرر اللہ و محبت کمپلیٹ نہیں ہوگا مکمل نہیں ہو سکتا پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا خدا کسی بھی نبی کے اتماء نبوت سے راضی نہیں ہوگا اللہ مگر یہ کہ اقرح اقرح عربی زبان میں اعتراف کرنے کو کہا جاتا ہے اناؤسمنٹ کرنے کو کہا جاتا ہے اقرار کرنے کو, جاتا ہے، کرنے کو کہا جاتا ہے اعلان کرنے کو کہا جاتا ہے مگر یہ کہ وہ اعتراف کر لے اظہار کر لے بفضلہا و محبت فضائل و مقام فاطمہ کا اور اسی طرح بی بی فاطمہ الزہراء السلام اللہ علیہ کی محبت کا اظہار کرے کیا خوب کہا شاعر مشرق زمین علامہ اقبال نے کہ مزرع تسلیم را حاصل بطول مادران را اسوئے کامل بطول اپنے زبان میں دنیا کے سامنے ایک بہترین آئیڈیل کا تعارف اقبال نے اس انداز میں کیا کہ اس کامل کیا مطلب ہے اسو کامل کا یعنی تربیت میں رفتار میں کردار میں سیاست میں اخلاق میں انفرادی زندگی میں اجتماعی زندگی میں دنیا میں آخرت میں اگر سعادت مند بننا چاہو گے تو جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ کی اطاعت کرے جی ہاں ہم اس اس اسلام کے ماننے والے ہیں ہم پراؤڈلی دنیا کو بتاتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہم فاطمی ہیں وہ دین وہ مسلمان وہ مذہب وہ مسلک جس کے امام نے ایک خاتون کے شان میں آپ دیکھیے کہ مولائے کائنات سے بڑھ کر کس کی شخصیت عظیم ہو سکتی ہے علم میں جو باب العلم ہے شجاعت میں جو مہور و مرکز بہادری ہے عبادت میں جو پیکر عبادت ہے سادگی اور زہد میں جو زہد کا معنی اگر سمجھ میں آتا ہے علی کی سیرت سے آتا ہے عدالت میں دیکھا جائے تو جو جودان کا وہ جملہ کہ علی ابن ابی طالب عدالت کی آواز علی اپنے ابی طالب کے عدالت کو سمجھنا ہے تو پہلے علی کو پڑھو عدالت کو جاننا ہے تو پہلے علی کی شخصیت کو سمجھو پھر تم عدالت کو سمجھ پاؤ گے وہ علی فخر کے ساتھ فرما رہے ہیں یعنی نگاہ علی میں جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ کا مقام آپ دیکھیے گا کہ جب آپ نے خط لکھا معاویہ کے نام شام کی طرف تو اس میں آپ نے فخریہ انداز میں اس طریقے سے بیان فرمایا کہ روئے زمین پر بہترین خاتون ہم میں سے ہے فاطمہ الزہرہ ہم میں سے ہے اور حمالت الحطب جہنم میں دو زخیوں کے لیے لکڑیاں جمع کرنے والی خاتون تم لوگوں میں سے ہیں اسی طرح جب سقیفہ بنی سعیدہ میں کمیٹی تشکیل دی گئی وہاں پر بھی علی نے اپنی حق کو ثابت کرنے کے لیے جناب فاطمت الزہرہ سلام اللہ علیہہ کو ایز اے پروف بیان کیا اور آپ نے فرمایا کہ دختر نبی فاطمت الزہرہ سلام اللہ علیہہ میری زوجہ ہے کیا تم لوگ بھول گئے کیا تم لوگ گواہ نہیں تھے کیوں انجان بن رہے ہو یہ تمام فضائل جو فاطمہ سے جو فضیلت جڑی ہوئی ہے وہ مجھ سے ہے اور جناب مولا کائنات امیر بیان مولا الموحدین امام المتقین نے اپنی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے از اپروف جس ہستی کو بیان کیا وہ بی بی فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہہ ہے اسی طرح ایک آخری جملہ بتاتی چلوں بہت مشہور حدیث ہے کہ نماز دین کا ستون ہے اور ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ علی کا ستون ولایت کا ستون امامت کا ستون فاطمۃ الزہرہ سلام اللّہ علیہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی کے دو ستون ہیں ایک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرا بی بی فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ کے سلام علی کا یا ابرحانتیں یعنی بی بی ام کلثوم اور بی بی ام زینب کی جانب اشارہ کرتے ہوئے رسول خدا نے فرمایا کہ بہت انقریب آپ کے دو رکن آپ سے جدا ہو جائیں گے آپ کا دو ستون آپ سے چھن جائے گا ولایت اور امامت کے دو ستون گر جائیں گے اکثر لوگوں نے سوچا یہ دو ستون کیا ہے ایک مرتبہ اٹھائیس سفر کو جب بیت نبی سے نبی کا جنازہ اٹھا تو مولا کائنات نے فرمایا کہ آج رکن اول علی سے علی محروم ہوا اور آج ایام فاطمیہ میں رات کی تاریکی میں جب جناب سیدہ کا جنازہ اٹھا تو علی نے رو کر گریہ فرمایا اور کہا آج رکن دو میں امامت و ولایت رکن علی فاطمہ سے علی محروم ہوئے اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمیں رفتار میں فاطمی بنا دے ہمیں کردار میں فاطمی بنا دے اور ہمارے بچوں کو بی بی فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ وسلم سے دور نہ فرمائیں اور بی, بی کے چادر اطہر کے چھاؤں میں ہمیں ہماری اولاد ہمارے پیاروں کو جگہ عنایت فرما دے اسپیشلی ہمارے مرحومین کے تاریخ قبور کو نور فاطمت الزہرہ سلام اللہ علیہ وسلم سے منور فرما دے ان ایام میں جو فاطمی دسر خان محسن عالم رسول خدا اپنے ہاتھوں سے جنت میں بچھائیں گے پروردگار ہم سب کے مرحومین کو نصیب فرما دے اور ان سب کے درجات کو بلند فرما دے پروردگار عالم اس پروگرام کو اور اس پورے چینل کو جو جو سپورٹ کر رہے ہیں ان کے مال دولت عزت وقار اور صحت میں لا زوال بے پناہ برکت عطا فرما دے یوسف زہرہ امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجه الشريف كي زهور میں تعجيل فرما دے وآخر دعبانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين